औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका वस्सहबिका या हबीबल्लाह खातमुन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैर आफियत से होंगे। गवर्नमेंट का अख्ताम हुआ चाहता है। गवर्नमेंट शहबाज सरकार अपने अख्ताम के दिनों पर है। अगस्त में उन्होंने ऐलान कर दिया कि हम निगरान सेटअप को अपना चार्ज संभाल कर देंगे कि जी आप आएँ। ये बहुत अच्छी बात है। इक़्तिदार इंतकाल होना हर रियासत के लिए, हर मुल्क के लिए बहुत बेहतर होता है। जो आपकी सियासत का इंतकाल होता है, मूवमेंट्स होती हैं, आप अपने हाथों से अपनी गवर्नमेंट निगरान सेटअप को या दूसरी गवर्नमेंट को देते हैं, तो ये एक अच्छी रवायत है, बहुत अच्छी बात है, ऐसा होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर मेरे कुछ सवाल आता है, कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैं गवर्नमेंट से पूछना चाहता हूँ। स्पेशली ये जो गवर्नमेंट जा रही होती है, निगरान सेटअप को अपना चार्ज देकर जा रही होती है, मैं ये सवाल इनसे ज़रूर करना चाहूँगा। निगरान सेटअप में जितने भी लोग आते हैं, ये बाहमी मशावरत से आते हैं। अपोजिशन और गवर्नमेंट जो है ये एक बैठक लगाती है, उस पर ये एक अपना फैसला देती है कि जी हाँ जी, इन 3, 4, 5, 10 या 2-3 लोगों में से एक को केयर टेकर हम गवर्नमेंट दे देते हैं जनाब, कि इन पर हमारा इत्तेफाक हो गया। लेकिन यहाँ पर एक सवाल ये पैदा होता है कि उन निगरान, उन केयर टेकर सेटअप में से वही वजीर, वही मिनिस्टर बाद में जो गवर्नमेंट बनती है उनके साथ कैसे अटैच हो जाते हैं? ये बहुत बड़ा सवाल है। यहाँ पर मैं एक छोटा सा हिंट दे देता हूँ। मुसद्दक मलिक साहब हैं इस वक्त शहबाज सरकार की गवर्नमेंट में। ये पिछली केयर टेकर गवर्नमेंट में मिनिस्टर थे, निगरान मिनिस्टर थे। बाद में ये मुस्लिम लीग नून में आ गए। मुझे इस बात की समझ नहीं आती। मैं यहाँ पर ज़रूर सोचता होता हूँ कि निगरान सेटअप भी आया कि सरकार लगा के जाती है जो गवर्नमेंट छोड़ती है। ये पॉइंट है मेरा। मैं इसको पॉइंट गिनूंगा कि एक निगरान सेटअप को जब आप लाते हैं तो एक साजिश के तहत आती है, और जब आप जाते हैं तो आप उनमें से वज़ीरों को, लोगों को उठा के आला ओहदों पर फाइज कर देते हैं। मतलब कि वो जो केयर टेकर गवर्नमेंट होती है वो आपकी ही बनाई होती है, आपके ही लोग होते हैं और आपके ही काम करती है इलेक्शंस के लिए। ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ा सवाल है सबके लिए। मैं इस सवाल को रेस करता रहूँगा, बार बार उठाता रहूँगा। इसका जवाब अगर कोई देना चाहे गवर्नमेंट के इदारों में से, कोई भी देना चाहे, इस्टेब्लिशमेंट के इदारों में से, इस्टेब्लिशमेंट के कोई भी बंदा, गवर्नमेंट का कोई इंसान, कोई मर्द, कोई बंदा, कोई भी देना चाहे दे सकता है। यहाँ पर इनकी अपोजिशन में एक बैठती है सायरा बानो। अगर वो भी इसका जवाब मेरे छोटे से लफ्ज़ों में दे दे तो उनकी मेहरबानी होगी। बड़ी अच्छी सियासतदान है और बड़ा अच्छा जवाब देती हैं, हाज़िर दिमाग है वो, कि केयर टेकर गवर्नमेंट में आपके अपने लोग बैठते हैं और उसके बाद वो जब आप गवर्नमेंट बनाते हैं, कोई भी गवर्नमेंट बनती है, तो उसमें वो मिनिस्टर कैसे लग जाते हैं, ये सवाल। और दूसरा, इमरान खान साहब एग्जिट चाह रहे हैं, जाना चाह रहे हैं। कहाँ जाना चाह रहे हैं? बार बार ये उनको कहा जा रहा है कि आप सऊदी अरेबिया चले जाएं। आपने अगर एग्जिट होना है पाकिस्तान से तो आप सऊदी अरेबिया चले जाएं। लेकिन उनका कहना ये कि मैं यूके जाना चाहता हूँ, मैं यूके जाना चाहता हूँ। क्यों? इसकी वजह क्या है? आपको जब एग्जिट मिल रहा है तो आप सऊदीया क्या, यूके क्या, यूएसए क्या, जहाँ मर्जी चले जाएं। उसके बाद आपके पास चॉइस होगी, आप वहाँ चले जाएं, कोई परेशानी नहीं। तीसरा, इमरान खान के मुतल्लिक़ ही सवाल है और जवाब भी मैं खुद ही दूंगा। इसराइल, जिन्होंने पिछले दिनों एक दरख्वास्त, एप्लीकेशन, एक अपनी रिमार्क्स दिए हैं कि 9 मई में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हुई है। पहली बात तो ये कि एक ये मजाक के अलावा कुछ भी नहीं था, क्योंकि
اس کو میں مذاق اس وجہ سے کرتا ہوں کہ شاید ان کی نظر میں فلسطین کے لوگ انسان نہیں ہیں یا ان کی نظر میں پاکستان کے لوگ انسان نہیں ہیں. دو جگہوں پر یہ بہت بڑی بات ہے کہ یا تو فلسطین کے لوگ مذاق ہیں یا پھر پاکستان کی عوام مذاق ہے. کیونکہ یہ ایک مذاق کی بات ہے نا کہ ہم علمبردار ہیں انسانی حقوق کے. اگر آپ سب سے بڑا جھنڈا اٹھا کے انسانی حقوق کا پھر رہے ہیں تو فلسطین میں کیا پاکستانی جا کے مار رہے ہیں فلسطینیوں کو؟ وہاں پہ تو آپ لوگوں کو نہتے لوگوں کو مار رہے ہیں. اور میں حامد میر صاحب کو یہاں کوٹ کروں گا ان کے ایک بیان کو کہ 2 سال عمران خان صاحب پر بڑا پریشر رہا ہے کہ جناب آپ اسرائیل کو تسلیم کریں. اسرائیل او بھائی 2 سال میں بہت پریشر رہا ہے حامد میر صاحب, انہوں نے نہیں کیا. میں مان لیتا ہوں ایز اے پاکستانی, میں مان لیتا ہوں کہ جی بڑا پریشر رہا ہے. تو جناب ان کی جتنے بھی معاملات ہیں وہ اسرائیل سے کنیکٹ کیوں ہو رہے ہیں؟ جب ان کے دور حکومت میں ایک اعلیٰ عہدیداران اسرائیل کے دورے پر کیوں گئے تھے؟ کیا لینے گئے تھے اسرائیل؟ آپ جواب دے دیں اگر آپ کے پاس اس بات کا جواب ہے تو. کس نے اسرائیلی شخصیت کو نیشنلٹی دی تھی پاکستانی؟ یہاں سے فوڈز لے کے جانے کی اجازت کس نے دی تھی؟ عمران گورنمنٹ نے دی تھی, عمران سرکار نے دی تھی, شہباز سرکار نے تو نہیں دی تھی. لیکن یہاں پر میں یہ ضرور بات کروں گا, نقصان کس نے پاکستان کا کیا؟ سب نے کیا. عمران خان, نواز شریف, زرداری, سب. کوئی اس پاکستان کے لیے نہیں بولتا. سب ایک ہے, کوئی الگ نہیں. پاکستان کو ڈیمیج کرنے کے لیے سب آئے ہیں, پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے سب آئے ہیں. ہمیں جینے دینے ہی نہیں چاہتے. میں یہاں پر آپ کو ایک بہت بڑی بات دیتا ہوں. کراچی کا ایک پاکستان کا شہر کراچی, اور کراچی کا ایک بہت بڑا ادارہ ہے کے الیکٹرک. حامد میر صاحب, یہ آپ بھی سنیں اور باقی صحافی بھی سنیں, باقی لوگ بھی سنیں, اس کا چارج کس کے پاس ہے؟ وہ کس کا ادارہ ہے؟ وہ سعودی عربیہ کا ادارہ نہیں ہے, وہ اسرائیلی اور بھارتی ادارہ ہے. وہاں پر اسرائیلی ایجنسیوں کے اور بھارتی ایجنسیوں کے لوگ بیٹھے ہیں اور یہ بھی وہاں پر ہی رجسٹرڈ ہے. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں عمران خان کے اوپر پریشر تھا اور اس نے اس کو قبول نہیں کیا, حمایت نہیں کی, یا اس کے بدلے میں ووٹ کیوں نہیں دیا؟ آپ اس کو بھائی جان موقع تو دیتے, آپ اس کو موقع تو دیتے. یہ کیسے سارا کچھ کرتا ہے اسرائیل کے لیے آپ خود دیکھتے. یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں, یہ بہت بڑی باتیں ہیں. بہت سارے پوائنٹس اور بھی ہیں, اور بھی بات کروں گا اس کے اوپر. عمران خان, میں یہ نہیں کہتا عمران خان یہودی ایجنٹ ہے, نہیں. میں کافروں کی صف میں اس کو کھڑا نہیں کر سکتا ہوں. وہ ایز اے مسلم, میں ایز اے مسلمان کو یہودی یا کافر نہیں کہہ سکتا. یہ میرے اللہ کا فیصلہ ہے, وہ فیصلہ کرے گا. لیکن میں تنقید کر سکتا ہوں اور وہ میں کرتا رہوں گا. بہت سارے شواہد ہیں, بہت سارے ثبوت ہیں. ایک سٹنگ پرائم منسٹر کے حاضر دور میں اس کا ہی منسٹر اسرائیل کا دورہ کرتا ہے. کیوں؟ وائی؟ وہی اسرائیل عمران خان کی حمایت میں آتا ہے. کیوں؟ وجہ. آپ کہتے ہیں 2 سال کا پریشر, کوئی پریشر نہیں تھا. ایران کا ایک صدر گزرا ہے جو صبح شام اسرائیل کے بہت کچھ کہتا تھا, اسرائیل کو رگڑتا تھا, لیکن اس کی وفات پر, اس کے مرنے کے بعد پتہ چلا کہ USA اس کو لکھ کے دیتی تھی کہ اسرائیل کے خلاف بولنا ہے. اسرائیل اس کی فنڈنگ کرتا تھا. یہ آپ کی بات کا جواب ہے. یہاں ڈیرہ غازی خان میں ایک امام صاحب رہ کر گئے ہیں, 9 سال انہوں نے امامت کی ہے. جب وہ پاکستان سے گئے تو انہوں نے کہا جی میں تو اپنی ڈیوٹی کر رہا تھا, میں کوئی امام نہیں ہوں. یہ تو یہاں کچھ ہو رہا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ان کی حمایت, سب کچھ انہی میں سے ہے, سب کچھ انہی میں سے ہے. اعتزاز احسن, لطیف کھوسہ اور حامد میر اپنی پوزیشنز دیکھو کہاں پر ہو, اور آپ کے گھر والے اور آپ کی بیگمات کیا کرتی رہی ہیں. میں لطیف کھوسہ کی بیگم کے بارے میں نہیں جانتا, نہ میرے پاس انفارمیشن ہے.
لیکن حامد میر آپ کیا ہیں اور اعتزاز حسن کی وائف کیا کرتی رہی ہے ایل پی جی کے کوٹوں کے معاملات میں. اس کو جب کوٹا نہیں ملتا تھا پیپلز پارٹی کے دور میں، اس کی چیخیں میں نے سنی ہوئی ہیں. لہٰذا اپنی پوزیشن دیکھیں اور اس پاکستان کو جینے دیں. بہت شکریہ. ان شاء اللہ تعالیٰ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.